चुप कर यार बकर। तेज किरण थी सन 5 मिनट तो ठीक है 6 मिनट
ذرا کھول آواز ذرا کھول ذرا ایک بس ناو تیز تھا گن میں سپیڈ پکڑو ذرا یار جلدی کرو تیز دیو ذرا سپیڈ پکڑو بکر بھولا ہے یہ بھولا کڑے بھولا مرو جوان جوش ہو جائے تو آرام نہ کرے ہوئے
Mari, mari, ya de mar. Mari, mari. ¿Sale para ese lado de van? Yeah.